أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کے پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. اے ہمارے رب، ہمیں یہاں سے ایک مرتبہ نکال دے، پھر اگر ہم دوبارہ ایسا کریں گے تو یقیناً ہم ہی ظالم ہوں گے. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. حکم ہوگا، دور ہو، اسی میں پڑے رہو اور مجھ سے بات نہ کرو. انه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. میرے بندوں میں کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو دعا کرتے تھے کہ اے ہمارے پروردگار، ہم ایمان لے آئے ہیں، سو تو ہم کو بخش دے اور ہم پر رحم فرما، اور تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. تو تم نے ان کا مذاق بنایا، یہاں تک کہ انہوں نے گویا ہماری یاد بھی تمہیں بھلا دی اور تم ان کی ہنسی اڑاتے رہے. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. آج ان کے صبر کا میں نے ان کو صلہ دیا ہے کہ وہی کامیاب ہیں. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. اس وقت ایک کہنے والا کہے گا، برسوں کے شمار سے تم کتنی مدت زمین میں رہے ہوگے؟ قالوا لبثنا يوما او بعض يوم فاسأل العادين. وہ جواب دیں گے، ایک دن یا دن کا کچھ حصہ، مگر یہ بات تم ان سے پوچھو جو شمار کرنے والے ہوں. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. کہنے والا کہے گا، تم تھوڑی ہی مدت رہے، اے کاش تم جانتے ہوتے. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. لوگو، تم اس دن سے بے پرواہ بیٹھے ہو، تو کیا تم نے خیال کیا ہے کہ ہم نے تمہیں بے مقصد پیدا کیا ہے اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟